الحمد لله بالکل استاد آرام کروا دیں گے اے ها
نکاح او نکاح نکا
ਨਾ ਥੀ ਝੰਡੀਆਂ ਨਾਲ ਖੇਡ ਹਾਂ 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 ਹਾਂ
مزانا بان استاد نہیں نہیں تہاڈا مزانا بندا ایتھے بنجانا کھلا تے پیسے کی چادر لاما کھا یار ایک منٹ صرف ایک منٹ اور بلا ان کے علاوہ جڑا کھڑا ہوگا میں اورے بلا رہا ڈرائیور سامنے یار ڈرائیور نہیں کھڑا سامنے یار میں تے علاج نہیں کر رہا لاگو شانی چلو چند برو چلو یہ آج لائی والے یار سے بجا میں آ چکا ارے بیٹھ جا رہا فال لیا رہا ڈوری بال آ لے رہا کاغ لے رہا بھائی ڈوری تھکڑ لا رہے پیٹ میں نیو نہیں لیے مان جا فال ہو گیا تو بہت بڑا فال ہے ارے کا سمجھا راشن رے کا سمجھا راشن کا فول ہے کیا چوبیس ٹونڈ کے لگ کے بال بھی آ گئی ہاں
فولاي فولاي